بیا میں ملتا ہے کہ حضرت حود علیہ السلام اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے ہوئے اپنے دور کے ظالم اور جابر حکمران شداد کے پاس گئے اور اسے دین کی تبلیغ اور دین قبول کرنے کی دعوت دی شداد نے حضرت حود علیہ السلام سے پوچھا کہ اگر میں تمہارے رب کو مان لوں اور تمہارے رب کا دین قبول کر لوں تو تیرا رب اس کے عوض مجھے کیا دے گا تو شداد کہنے لگا کہ جو ملے گا مجھے پہلے بتا دیجیے گا اس پر حضرت حود علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرا رب تجھے جنت دے گا جس میں نہریں بہتی ہیں جس کے مکانات سونے کے بنے ہیں جس کے درخت چاندی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور جس کے درختوں پر ہیرے اور موتی جڑے ہوئے ہیں یہ کہنے کے بعد شداد نے کہا کہ اے حود جاؤ میں تمہارے رب کے مقابلے میں سے ہی جنت زمین پر تیار کروں گا جناب حود علیہ السلام چلے گئے اور شداد نے اپنی سلطنت کے تمام گورنروں کو خط لکھا کہ جتنا ممکن ہو سکے مجھے سونا اور چاندی روانہ کیجیے اس کا بتیجہ جو زہاق تھا وہ اس وقت ایران کا بادشاہ تھا اور اس وقت ایران ایک بہت بڑی سلطنت بن چکا تھا زہاق نے اپنے چچا کو بہت سا سونا کئی من کئی ٹن سونا بھیجا اس طریقے سے شداد کی باقی حکومتوں کے گورنروں نے بھی سونا بھیجا اور اس طرح اس نے ڈھیر سارا سونا اکٹھا کر لیا سونا اکٹھا کرنے کے بعد ایک پرکیف جگہ کا انتخاب کیا گیا پرکیف جگہ کے انتخاب کے بعد وہاں پر جنت نما جگہ بنانے کی ٹھان لی گئی تاریخ میں لکھا ہے کہ پانچ سو سال لگ گئے شداد نے ایک زبردست قسم کی جنت نما جگہ بنائی جس میں اس نے نہریں چلائیں اور درخت لگوائے جس کے پتوں کے ساتھ موتی اور ہیرے جڑے ہوئے تھے نہروں کے اندر دودھ اور شہد بہ رہا تھا تاریخ میں لکھا ہے کہ جو مکانات تھے ان کے اوپر جو سونے اور چاندی کے ورق چڑھائے گئے گویا ایک جنت بنائی گئی پانچ سو سال بعد جب جنت مکمل ہوئی تو شداد کو اطلاع دی گئی شداد اس وقت ایک سفر میں مصروف تھا شداد سفر میں مصروف تھا شداد کو قاصد نے جا کے بتایا کہ جس جنت کا تو نے حکم دیا تھا وہ تیار ہو چکی ہے شداد نے اپنے لاؤ لشکر اور قافلے کے ساتھ وہاں سے سفر کا آغاز کیا سفر کا آغاز کرتے کرتے شداد جب راستے میں پہنچا تو اسے جنگل میں ایک ایسا ہرن نظر آیا جس کے سینگ سونے کے تھے اور اس کے جسم پر چاندی کے کچھ ورق نظر آ رہے تھے شداد نے اپنا گھوڑا دوڑایا اس ہرن کے پیچھے دوڑتا دوڑتا شداد اس کے پیچھے گیا لیکن ہرن اس کے ہاتھ نہ آیا اور شداد اپنی راہ بھول گیا اور راستے سے بھٹک گیا اور پریشان ہو گیا شداد جنگل میں بھٹک رہا تھا کہ اچانک اسے ایک ڈرونی شکل نظر آئی اور ڈرونی شکل سے آواز آئی کہ شداد تو آخر کب تک یہاں سے آگے بھاگے گا شداد نے کہا کہ تم کون ہو آواز آئی کہ میں ملک الموت ہوں اور مجھے رب نے روح قبض کرنے کے لیے بھیجا ہے شداد نے کہا کہ موت پر حق ہے اور میں اب موت کو تسلیم کرتا ہوں لیکن اپنے رب سے کہیے کہ مجھے اتنی مہلت دے دیں کہ میں یہاں سے وہاں چلا جاؤں جہاں میں نے اپنی جنت کے بنانے کو حکم دیا تھا لیکن ملک الموت نے کہا کہ تمہیں ایک, ایک لمحے کی بھی مہلت نہیں مل سکتی اور اس طریقے سے شداد کی اس جنگل اور ویرانے میں روح قبض کر دی گئی اور اس کو اس کی لاش کو درندوں کے کھانے کے لیے چھوڑ دیا گیا اس کے برعکس جو اس کا لشکر روانہ ہو چکا تھا اور اس جنت کو دیکھنے کے لیے جا رہا تھا وہ لشکر بھی راستے میں تھا کہ آسمان سے خوفناک چنگھاڑ کی آواز آئی اس لشکر کو بھی تہت اپنا تحت زمین کر دیا گیا وہ لشکر بھی تباہ و برباد ہو گیا اور اس طریقے سے یہ معاملہ یہاں پر ختم ہو گیا جناب اسرائیل علیہ السلاطلام جناب اسرائیل جب آسمان پر گئے اور اللہ کی آواز آئی اے اسرائیل اے ملک الموت کہ آج تک تجھے کسی کی روح قبض کرتے ہوئے ڈر بھی آیا خوف بھی آیا یا رحم دلی بھی آئی اسرائیل نے کہا یا رب دو مرتبہ ایسا ہوا کہ مجھے روح قبض کرتے ہوئے ترس آیا ایک مرتبہ ایسا کہ رات تاریخ تھی اور دریا کی تغیانی تھی کشتی پہ سفر کرتے مسافروں کی کشتی میں پانی آ گیا کشتی ٹوٹے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی اور ایک تختے پر ایک پھٹے پر ایک حاملہ ماں تھی جس کا بیٹا اسی تختے پر پیدا ہوا اور تیری ذات نے حکم دیا کہ اس ماں کا روح قبض کر دیجئے مجھے اس وقت ترس آیا کہ یہ معصوم بچہ ان بے رحم لہروں کے رحم و کرم پر پتہ نہیں کہاں جائے گا اور دوسرا مجھے شداد کی روح قبض کرتے ہوئے تھوڑا سا ترس آیا کہ بیچارے نے اتنی محنت کی اتنے سال لگائے اور جنت بھی نہ دیکھ سکا تو اللہ نے آواز دی کہ اے اسرائیل جو اس پھٹے پر جس بچے کا روح قبض کیا تھا وہ دراصل یہی شداد تھا جسے میں نے طاقت دی عظمت دی حکومت دی اور وہ میرے مقابلے میں آ گیا اس لیے عزیزان محترم اس ساری کہانی کا نچوڑ یہ ہے کہ خدا اگر آپ کو عہدہ اور مقام دیتا ہے اگر خدا آپ کو طاقت دیتا ہے تو اس طاقت کا صحیح اور اچھا استعمال کیجیے تاکہ اس سے لوگوں کو فیض ملے اس طاقت کو ظلم اور جبر میں مت بدلیے کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ظلم اور جبر کل خدا تم سے لے اور تمہیں اپنے ظلم کا مزہ چکھائے اور بلاخر دنیا میں نشان عبرت بن جاؤ